अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। 24 घंटे बाद जी लावा फट गया है। जीएचक्यू से बड़ी ललकार हुई है और पीटीआई वाले अब तैयार हो जाएं कि उनके साथ अब होने क्या जा रहा है। कल इसी वक्त अडयाला जेल से खान ने ललकारा और वो लोग जो ये तासुर पैदा कर रहे थे कि शायद अब खान का सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है, कोई बातचीत हो रही है, कोई एनआरओ हो रहा है, कोई डील हो रही है, कोई पीटीआई वाले खुफिया छुप छुप के कोर कमांडर हाउस के अंदर अफ्तारियां कर रही हैं, मुलाकातें कर रहे हैं, अदालतें फैसले दे रही हैं, रूपोश जो रहनुमा हैं वो मंजर आम पे आ रहे हैं। तो शायद कोई बात जो है ना वो खिचड़ी कोई पक रही है। लेकिन कप्तान ने कल वो सारी की सारी खिचड़ी की देग ही उलट दी जब खान ने डायरेक्ट नाम लिया जनरल आसिम मुनीर साहब का और वो बातें की जो किसी की सोशल मीडिया तो क्या मीडिया पर किसी की जुर्रत नहीं होती कि इस तरह से खुल खुला के वो नाम लेकर कहे कि जनरल साहब आप जिम्मेदार हैं, आपने किया है, आप मुल्क चला रहे हैं। अब तवक्को की जा रही थी कि इसके बाद जीएचक्यू से रिएक्शन आएगा। रिएक्शन रात को भी आया। जीएचक्यू के जो आप कह लें चमचे कड़छे चेले हैं वो रात को भी बोले, उन्होंने कुछ जो है वो स्टेटमेंट्स दी और आज कल की हालात के अंदर वो जो चमचे और कड़छे हैं उन्हीं की स्टेटमेंट्स को ऑफिशियल पॉलिसी समझा जाता है। लेकिन अब बात उससे कुछ आगे बढ़ के कुछ और चीजें सामने आई हैं, वो इस वीडियो के अंदर आपके सामने रखनी है। अच्छा, एक तो पीटीआई वाले जो है ना वो तैयारी तो कर रहे हैं मुजाहमत की, लेकिन कुछ चीजें पॉजिटिव भी हो रही हैं, कुछ नेगेटिव भी हो रही हैं। मिसाल के तौर पे शेर अफजल मरवत ने जो स्टेटमेंट दी, उन्होंने कहा कि आज से पार्टी के अंदर तमाम इख्तलाफात हमेशा के लिए खत्म। 2 माह से मीडिया पर पीटीआई में इख्तलाफात का गेम चल रहा है, इन मामलात में मुझे अपनी भी गफलत नजर आई। पार्टी के अंदर मेरे खिलाफ कोई प्रोपेगेंडा करे तो कोई जवाब नहीं दूंगा, और वो जो सोशल मीडिया का अलग से मैंने सेल बनाया हुआ है खान के हुक्म के बाद उसको भी मैं बंद कर दूंगा। तो ये एक पॉजिटिव चीज है कि आप लड़ रहे हैं, आप आपस में एक दूसरे के साथ कुत्तों वाली कर रहे हैं। नौबत ये आ जाती है कुरान पर हलफ लेना पड़ जाता है कि फलां बयान देगा, फलां बयान नहीं देगा। एक वो नोटिफिकेशन होता है कि फलां फोकल पर्सन है, कौन सा कोई आप वर्ल्ड बैंक के सरबराह लग गए हैं या वर्ल्ड बैंक के सरबराह नहीं लगे, या आईएमएफ के आप कोई एग्जेक्टिव लगे हैं, या आप वो उधर अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल लगे हैं, या आप इस ओहदे से महरूम रह गए हैं, फोकल पर्सन ही है ना, तो उस पर ड्रामा और तमाशा शुरू हो जाता है। तो बहरहाल शेर अफजल मरवत ने कहा कि मेरी तरफ से आज के बाद इस तरह की चीजें नहीं होंगी। लेकिन फिर कुछ लोग बोले भी हैं। कल शहरयार खान अफरीदी का जो बयान था वो जियो ने पूरा दिन चलाया कि कुछ लोग जमात के अंदर घुस बैठी हैं और वो खान के साथ धोखा और फ्रॉड कर रहे हैं। आज कासम सूरी भी रूपोश है। कासम सूरी बोले और बड़ा सख्त बोले। उन्हें कहा बखूबी जानता हूं कि किस किस ने इमरान खान को दिए हुए वफादारी के हलफ से खयानत की है, कौन कौन खान के नजरिए पर आर्जी ऐशो इशरत कुर्सियों के इश्क में मुबतला और बहती गंगा में हाथ धो रहा है, कौन खान को बदतरीन वक्त में धोखा देने वालों पर किस लिए नजर करम किए हुए है, कौन जेल से गलत पैगाम रिसानी करता है। ये बड़ा सख्त। उन्होंने कहा कि खान कोई और बात बताता है, ये बाहर आके उसका गलत तर्जुमा करते हैं। तो ये कासम सूरी। और उसके बाद पीटीआई छोड़ जाने वाले अली जैदी, जिसका खान ने कल जिक्र भी किया था कि अली जैदी के जरिए भी पैगाम भिजवाया था एस्टैब्लिशमेंट को, उन्होंने भी कहा कि मेरी खामोशी को गलती से कमजोरी ना समझ बैठना, बस खान का इंतजार है। मैं आज भी पीटीआई में हूं। मैं इन मुफाद परस्त साथियों को देख रहा हूं और अच्छी तरह जानता हूं कि किस किस के ताने बाने कौन कौन चला रहा है। और मैंने जितनी भी एस्टैब्लिशमेंट के साथ मुलाकातें की थी ना, वो मैंने खान के कहने पर की थी, मैं कोई ऐसे ही जो है मुलाकातें नहीं कर रहा था। अच्छा, फिर उसके बाद जनाब अब ये खेल का चल क्या रहा है। नजम सेठी ने भी रात को बड़ी सख्त बात कर दी। नजम सेठी ने कहा कि हो सकता है मेरा प्रोग्राम बंद हो जाए, ये जो मैं खबर देने जा रहा हूं, लेकिन वो कहते मैं इशारों में बात करता हूं वरना मसला हो जाएगा, प्रोग्राम बंद हो जाएगा। कि पहले अमेरिका ने अड्डे मांगे थे
اور پاکستان نے انکار کر دیا تھا. وہ ایبسلیوٹلی ناٹ یاد کریں, عمران خان نے کر دیا تھا انکار. امریکہ نے آپ پھر مانگے ہیں, تو اب پاکستان سوچ رہا ہے چلو تھوڑا بہت کچھ دے دیتے ہیں, ورنہ کام ہو جائے گا خراب, امریکہ کو راضی کر دیتے ہیں. تو گیمیں بڑی سخت ہیں جو چل رہی ہیں. اقتدار کی سمجھوتا ایکسپریس کہیں پٹڑی سے ہی نہ اتر جائے اگر اسے عوامی ایکسپریس نہ بنایا گیا تو. ڈاکٹر سید آصف کرمانی نون لیگ کے سابقہ سینیٹر, وہ کہتے ہیں کہ ہم جس طرف جا رہے ہیں نا, کہیں یہ جو ایکسپریس ہے نا یہ پٹڑی سے نہ اتر جائے, تو لہٰذا اسے عوام کی طرف لے کے جانا ہوگا تاکہ اسٹیبلشمنٹ کا ٹاؤٹ زیادہ نہیں بنے. اچھا پھر کتنے خفیہ معاملات ہو رہے ہیں, خبر سنیے. تاریخ میں پہلی بار اقتصادی رابطہ کمیٹی کے اجلاس کی کارروائی خفیہ رکھنے کا فیصلہ کر لیا گیا. یعنی جو آپ کی معیشت کے حوالے سے میٹنگز ہوں گی نا, وہ بھی خفیہ ہوں گی. یہ آپ ایسے ہی سمجھیں کہ جیسے ایران نیوکلیر منصوبہ نہیں چلا رہا, یا پاکستان نے کام شروع کیا تھا نیوکلیر منصوبے پہ خفیہ, کسی کو پتہ ہی نہیں چلے کہ ادھر جناب کہوٹا کے اندر ایٹم بم بن رہا ہے. تو یہ کوئی اس طرح سے معیشت کے ساتھ. اچھا پھر ایک اور چیز سامنے آئی, کل آپ کو پتا ہے کہ 9 مئی کے جو لوگ ہیں ان کو بری کیا گیا, چھوڑا گیا, جو 20 کے قریب بے قصور بیچارے. اچھا اب ان میں سے ایک ہیں صاحب, یہ محمد ادریس ہیں, یہ راولپنڈی میونسپل کمیٹی کے ملازم تھے, ایک عام سے ملازم تھے. ان کا انٹرویو کیا جو ہے متی اللہ جان نے. وہ کہتے ہیں مجھ پر جی ایچ کیو پر حملے کا الزام تھا, میں کچھ دیر سگنل بند ہونے کی وجہ سے وہاں کھڑا رہا, یہ جرم تھا میرا. 10 ماہ میں اندر رہا ہوں اور اس کے بعد میں مجھے سرکاری نوکری سے بھی ہاتھ دھونے پڑے. تو یہ ہے 9 مئی. وہ کہتے ہیں میں سرکاری ملازم ہوں, میرا کسی جماعت سے کوئی لین دین نہیں, وہ سگنل بند تھا, میں وہاں پہ کھڑا ہو گیا, لوکیشن میں آ گیا, 10 ماہ مجھے رگڑا. تو یہ جناب سب کچھ تماشا ہو رہا ہے. اچھا پھر یہ حکومت نہیں, ملازمت کی کوئی قسم ہے جو فارم 47 کے ذریعے بنوائی گئی, اور جن لوگوں نے فارم 47 بنا کر ان کو دیے, یہ حکومت ان کی محتاج ہے. اور اگر الیکشن ٹریبونل کے فیصلے جلدی آنا شروع کر دیے تو نون لیگ آدھی رہ جائے گی, یہ حبیب اکرم کی جانب سے کہا گیا ہے. اب ذرا آتی ہیں اسٹیبلشمنٹ کیا کر رہی ہے. ایک تو فیصل واڈا کہتی ہے ریاست ماں کا کردار ادا کرتی ہے, لیکن 9 مئی والے دن ماں کا سینہ چھلنی ہوا ہے, اس پر معافی نہیں ہو سکتی. اگر آپ ریاست کے خلاف کام کریں گے تو ملک ٹوٹ جائے گا. تو یہ بھی آپ نے, میں نے کہا نا, وہ چمچے اور کڑچھے جو اسٹیبلشمنٹ کے ہیں. اچھا پھر باری آتی ہے رات کو بھی کامران شاہد, یہ وہ جنہوں نے انٹرویو کیا تھا عثمان ڈار کا, سب سے بڑے ٹاؤٹ, وہ جیسے ارتگل ڈرامے کے اندر تھے نا استاد اعظم, یہ ٹاؤٹ اعظم ہے. تو انہوں نے رات کو بھی فوری طور پہ تردید کی تھی کہ کوئی بات چیت نہیں, کوئی نہیں. اب انہوں نے ایک لمبی چوڑی لکھی لکھائی کہیں سے آئی ہوگی سٹیٹمنٹ دی ہے. کہتے ہیں سورسز ان اسٹیبلشمنٹ ہیو کنفرمڈ دیٹ نو NRO reconciliation will be done with any disruptive forces who are advancing the agenda of foreign players. کہ کسی کو کوئی معافی نہیں دی جائے گی, کوئی NRO نہیں ہوگا جو بھی بیرونی ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں. اچھا کوئی ریکنسلیشن نہیں ہو رہی کسی پلانر کے ساتھ, کسی ایبیٹرز کے ساتھ, کسی فیسیلیٹیٹرز کے ساتھ, کسی جو ہے وہ کسی 9 مئی کے اندر جو ملوث جس طرح سے کردار ہے, کوئی ماسٹر مائنڈ, کسی کو کوئی معافی نہیں ہوگی, کوئی NRO نہیں ہوگا, کوئی بات چیت نہیں ہوگی. اچھا اور پھر کہتے ہیں کہ انلیس کہ وہ کنڈیم کریں, وہ پبلکلی معافی مانگے. یہ وہی بات جو پہلے وہ ایک اور ٹاؤٹ سلیم صافی بھی کر چکا ہے اردو زبان کے اندر, انہوں نے انگریزی کے اندر کر دی. وہ یہ کہتے ہیں کہ پبلکلی اس پہ معافی مانگے, ایکسپٹ کریں, ایکسپٹ فل رسپانسبلٹی آف دا ہینیس ایکٹ, کہ اس ایکٹ کی, یہ جو آپ نے ایک ایکٹ کیا ہے, یہ جو آپ نے ظلم کیا ہے 9 مئی والا, اس کی رسپانسبلٹی, ذمہ داری قبول کریں, اور جناب اس کی پر پبلکلی معافی مانگے, اس کو ایکسپٹ کریں, رینڈر پبلک اپالوجی اینڈ گیو سولمن. اچھا اور اس کے بعد آپ جو ہے وہ ہمیں یہ ہمارے ساتھ وعدہ کریں کہ اس طرح کا جو آؤٹریج بیہیویئر ہے وہ اس کے بعد کبھی رپیٹ نہیں کیا جائے گا. معافی مانگیں, ایکسپٹ کریں اور توبہ کریں کہ آج کے بعد آپ ایسا نہیں کریں گے تو لہٰذا پھر کچھ ہو سکتا ہے. وہ کہیں sources have also informed that no reconciliation is in offering with element who have
polarized and divided the country along multiple lines of facilitation foreign agendas. تو یہ بیرونی ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں یہ سارے جتنے بھی یہ 9 مئی اور اس کے بعد یہ پراپیگنڈے میں لگے ہوئے ہیں. تو ان کو کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں, کوئی معافی نہیں. یہ چاہے جتنی لابی چلا لیں, جو کر لیں, میسج وہ کہتے ہیں بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر ہے طاقتور حلقوں کی جانب سے, اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے, جی ایچ کیو کی جانب سے, کہ عمران خان جتنی بھی بڑھ کے مار لیں, یہ پی ٹی آئی والے جتنی بھی جو ہے وہ اپوزیشن کے ساتھ مل کے اتحاد بنا لیں, پشین تو کیا ملک کسی اور حلقے میں جا کے بڑے سے بڑے جلسہ کر دیں, جج جتنے بڑے بڑے فیصلے دینا شروع کر دیں, کوئی معافی نہیں ہے, کسی قسم کا کوئی ریلیف نہیں ہے. بھول جائیں, بلکہ اب تو رگڑے کے لیے تیار ہو جائیں, اور اب جو ہے وہ ان پر ہلکا ہاتھ نہیں رکھا جائے گا.